अच्छा, सिचुएशन ये है कि मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल साहब अमेरिका के दौरे से हो चुके और वहाँ पर IMF के साथ जायज़ा मुज़ाकरात कर चुके। अब वहाँ पे दो चीज़ें वो तय कर कर आए हैं और उसके हवाले से आज का पहला सेगमेंट है। पहला तो उन्होंने ये वहाँ पर माना है कि पेट्रोल और बिजली पर सब्सिडी वापस लेने का आपका मुतालबा हमें मंजूर है। यानी कि पेट्रोल पर ये जो पिछली हुकूमत थी इमरान खान साहब की, वो सब्सिडी दे रही थी तकरीबन 21 रुपए फी लीटर, और डीजल पर 91 रुपए फी लीटर तकरीबन सब्सिडी दी जा रही थी, और बिजली पर भी जो सब्सिडी दी जा रही थी। तो मिफ्ता इस्माइल साहब IMF के पास जाकर ये माने हैं कि जी हम ये सब्सिडी खत्म कर देंगे। और मेरे पास जो खबर है वो ये है कि IMF का मिशन जो है वो मई में पाकिस्तान आ रहा है, और उनके आने से पहले पेट्रोल और बिजली की कीमतों में इजाफा होगा। दूसरा जो चीज़ वो वहाँ पर मान के आए वो ये है कि स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी के हवाले से जो अमल दरामद है उस पर भी हमारा आपके साथ इत्तफाक राय है। अब ये वो दोनों बातें हैं जिसके हवाले से कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज वाले जब ऑपोजिशन में बैठे हुए थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले भी क्या कह रहे थे, इमरान खान की हुकूमत जब ये दोनों बातें कर रही थी, बल्कि पेट्रोल के हवाले से तो सब्सिडी दी थी, लेकिन जब महंगा होता था क्या कहते थे? सबसे पहले आपको पेट्रोल के हवाले से दिखाते हैं। आपका किचन तो कोई और चलाता है, आपको तो ये पता नहीं है कि जब पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं तो हर चीज़ की प्राइसेस बढ़ती है, महंगाई हो जाती है। 2 हफ्ते में दोबारा 8 रुपए फी लीटर इजाफे से इस वक्त मुल्क के अंदर पहले ही बहुत ज़्यादा महंगाई है, इससे एक सुपर सुनामी महंगाई की आएगी। आज 2022 में 93 का डॉलर का बैरल है और आप यहाँ दे रहे हैं 160 रुपए का। आपने मैशत का बेड़ा गर्क किया, अवाम पर सारा वो बोझ डाल दिया। आज महंगाई देखे, माशी तबाही देखे, एक जुम्बिश कलम के साथ 12 रुपए पेट्रोल महंगा कर देते हैं। ये का बनता है कि आखिर वो कौन लोग थे जिन्होंने सस्ता पेट्रोल इकट्ठा किया, जखीरा किया और फिर उसको महंगा करवा कर अब बाजार में ले आएंगे। ये पेट्रोल का लीटर है, ये 9 रुपए बढ़ चुका है, ये आज 146 रुपए के करीब फी लीटर पेट्रोल बिक रहा है। क्रूड ऑयल की कीमत में $6 कमी हुई है, ये हमें 10-10 रुपए जो है पेट्रोल बढ़ा के फिर आके में भाषण सुना रहे हैं। तो ये जो कहा जा रहा था कि एक जुम्बिश कलम के साथ 12 रुपए फी लीटर पेट्रोल महंगा कर देते हैं, तो अब एक जुम्बिश कलम के साथ पेट्रोल जो है तकरीबन उसकी कीमत में 21 रुपए फी लीटर इजाफा होने की तवक्को है, और डीजल की 91 रुपए फी लीटर इजाफा होने की, यानी कि 51 रुपीज़ फी लीटर इजाफा होने की, 51 रुपए फी लीटर इजाफा होने की तवक्को है। तो ये जुम्बिश कलम अभी जब चलेगा तो फिर पाकिस्तान के अवाम पर क्या गुजरेगी? ये जुम्बिश कलम अभी जब चलेगा और एकदम से पेट्रोल 21 रुपए फी लीटर महंगा हो जाएगा और डीजल 51 रुपीज़ फी लीटर महंगा हो जाएगा, तो फिर गरीब आदमी पर क्या गुजरेगी? और क्या इसका असर इश्याए खुर्दनोश पर नहीं आएगा? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और दीगर अपोजिशन की जमातें जिस तरह से खुद कहती रही हैं कि जब पेट्रोल महंगा होता है तो तकरीबन ओवरऑल महंगाई हो जाती है, तो क्या अब वो ओवरऑल महंगाई नहीं होगी? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। और महंगाई के हवाले से क्या कहते रहे हैं थोड़ी देर पहले हुकूमत में आने से पहले, ये भी आपको याद कराते हैं। पाकिस्तान में तो इमरान की महंगाई अफगानिस्तान, बांग्लादेश और भारत की महंगाई से भी आगे है। खुदा का खौफ करें, आपने तो 3 साल इस कौम को जो टीके लगाए हैं, इस कौम को दुनिया जो है वो दोज़ख नजर आ रही है। अवाम का आज आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी हो चुका। पाकिस्तान की अवाम आज तारीखी महंगाई के अजाब को भुगत रही है। अब 30 महीने हो गए हैं पाकिस्तान में अशियाए खुर्दनोश की महंगाई कंट्रोल नहीं। ये तो हमें नई नई कहानियां सुनाते हैं। महंगाई का जो तूफान पिछले 3 साल में आया है, आटे की कीमत 70-75 रुपए किलो कर दी, चीनी अब 115-120 रुपए किलो तक पहुंच गई है। इनको कोई शर्म नहीं है। कोई जवाब पेश नहीं किया जा सकता। करोड़ों आवाम को महंगाई की आग में झुलसा दिया गया। तो अब पेट्रोल और डीजल से सब्सिडी जब हटेगी और इतना महंगा हो जाएगा जैसा कि आपको बताया मैंने, तो फिर उसके बाद क्या होगा? फिर क्या महंगाई नहीं होगी? फिर क्या गरीब आदमी उस महंगाई की चक्की में नहीं पिसेगा? ये बहुत बड़ा सवाल है।
اور پھر کیا یہ رولز ہی بدلنے ہوتے ہیں کہ جب آپ نے اپوزیشن میں بیٹھے ہونا آتا ہے اور اس وقت کی حکومت وقت IMF کے پاس جاتی ہے اور ان کی شرائط مانتی ہے اور سبسڈی ختم کرتی ہے اور پیٹرول مہنگا کرتی ہے اور بجلی مہنگا کرتی ہے، تو پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ حکومت بہت ظلم کر رہی ہے عام آدمی کے ساتھ. لیکن جب آپ خود حکومت میں جا کر بیٹھتے ہیں، جسٹ ان اے میٹر آف ڈیز وہ سارے ڈائنامکس آپ کے لیے تبدیل ہو جاتے ہیں اور آپ بیٹھ کر جا کر IMF کے ساتھ انہی معاملات پر انہی طریقے سے وہی چیزیں سیٹل کرتے ہیں، وہی شرائط مانتے ہیں، اسی طرح سبسڈی واپس لینے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی کہ یہ ملک کے مفاد میں ہے. اچھا، اب میں آپ کو یہ بھی یاد کراتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک کے حوالے سے IMF کی جو شرط تھی کہ اسٹیٹ بینک کو انڈیپینڈنٹ کرنا چاہیے اور اسٹیٹ بینک کی خود مختاری ہونا چاہیے، جب یہ ہونے جا رہا تھا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت مان رہی تھی تو اس وقت کی اپوزیشن یہ کہہ رہی تھی، یہ تھوڑا عرصہ پہلے کی بات ہے، کہ یہ تو سقوط ڈھاکہ کے بعد پاکستان کے ساتھ یہ دوسرا سرنڈر ہونے جا رہا ہے، یہ معیشت کو گروی رکھوا رہے ہیں اسٹیٹ بینک کے پاس، اور اب خود جا کر مانا ہے، اتفاق کر رہے ہیں کہ جی یہ جو اسٹیٹ بینک کی خود مختاری ہے اس کے عمل درآمد پر ہم آپ کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں. لیکن تب کیا کہتے تھے، سن لیں سر. آپ جو ہے اسٹیٹ بینک کا کنٹرول جو ہے وہ IMF کو دے رہے ہیں کہ آپ معاشی طور پہ ہمیں غلام کر رہے ہیں. خدا کے لیے یہ کیا یہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی حکومت آ گئی ہے، کیا آ گیا یہ یہاں پہ؟ ہمارے ملک میں پہلے بھی قیامت ٹوٹی تھی 16 دسمبر کو جب ڈھاکہ فال ہوا تھا. آج پاکستان کا معاشی جو ہے سرنڈر ہو رہا ہے. غیر منتخب مالیاتی وزیر اعظم گورنر اسٹیٹ بینک کی صورت میں مسلط ہوگا، وہ پاکستان میں کسی کو جواب دہ نہیں ہوگا، وہ صرف IMF کو جواب دہ ہوگا. حکومت کا PI اور IMF کے گٹھ جوڑ کا بجٹ ہے، ایسا گٹھ جوڑ جو پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے بہتر مفاد میں نہیں ہے. PT-IMF ڈیل ہے، یہ عوام دشمن ڈیل ہے، یہ پاکستان کے عوام کے مفاد، معاشی مفاد کے خلاف ہے. تو جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کر رہی تھی تو یہ عوام دشمن ایک ڈیل تھی، اور جب پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت یونائٹڈ اپوزیشن جس میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے اور دیگر اپوزیشن کی جماعتیں بھی ہیں وہ یہ کر رہے ہیں تو یہ عوام دوست ڈیل ہو گئی ہے. مطلب کہ یہ سمجھ سے باہر ہے. یہ اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو معیشت ہے وہ IMF کے شکنجے میں قید ہے اور سیاستدان ہمیں بے وقوف بناتے ہیں. اس نظام کی جو معیشت ہے وہ مفلوج ہو چکی ہے اور ہم IMF کے رحم و کرم پر ہیں، اور جب ہمیں ڈیفالٹ سے بچنا ہوتا ہے ہم IMF کے پاس جاتے ہیں. IMF ہم پر سخت کڑی شرائط کا اطلاق کرتا ہے، ہم وہ مان لیتے ہیں، تھوڑے سے پیسے IMF ہمیں دیتا ہے تاکہ ہم سود ادا کریں پچھلے قرضوں کا، ڈیفالٹ سے بچ جائیں، اور اس کے بعد پھر ہم IMF کے چنگل میں پھنسے رہیں. اب ہیرو تو وہ آدمی ہونا تھا جس نے ہمیں اس شکنجے میں سے باہر نکالنا تھا، لیکن یہاں پر ہیرو بننے کی کوشش کی جاتی ہے اپوزیشن میں بیٹھ کے، صرف تنقید کر کے کہ دیکھیں وہ IMF کے پاس ہے. اینڈ وین یو کم یور سیلف انٹو دا گورنمنٹ تو پھر آپ وہی کچھ کرتے ہیں جو کہ میں پہلے بھی آپ سے کہہ چکا ہوں. اب مفتاح اسماعیل صاحب پیٹرول کے حوالے سے جو یہ مانا ہے کہ 51 روپے ڈیزل پہ ہم سبسڈی اٹھا لیں گے، سوچیں 51 روپے ڈیزل مہنگا ہو جائے ایک دم سے، کسان کا کیا حال ہوگا جس نے جنریٹر میں ڈیزل ڈلوانا ہے. اور 21 روپے پیٹرول پہ اگر سبسڈی اٹھا لیں گے ایک دم تو پھر ایک غریب آدمی کے ساتھ کیا ہوگا. یہی مفتاح اسماعیل جو ابھی یہ مان کر آئے ہیں کچھ دیر پہلے اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے، اسپیسیفکلی مفتاح اسماعیل کا شارٹ آپ کو دکھا رہا ہوں وہ کیا کہہ رہے تھے. شروع ہوتی ہے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کے اندر ہوش ربا اضافہ جو یہ کر رہے ہیں اس کی وجہ سے اس وقت 137 روپے کا لیٹر کون آدمی پاکستان میں سخت کس کی اس کی جیب میں اتنے پیسے ہیں کہ وہ خرید سکتا ہے. اسی کو کامیابی کہتے ہیں کہ $1 بلین لے آئیں. اگر وہ $1 بلین لانے کے لیے آپ نے 30 روپے یہاں سے پیٹرول اور مہنگا کر لیا اور 160 روپے کا پیٹرول کرتے ہیں اور لیکن $1 بلین IMF سے مل جاتے ہیں تو کیا یہ کامیابی ہے؟ مسلم لیگ نون اور اپوزیشن PDM ایک پیسے کی بھی مزید پیٹرول کی قیمت بڑھانے کی اجازت حکومت کو نہیں دے گی. یہ ہم نہیں کر سکتے کہ IMF کی ایما پہ IMF کے کہنے پہ آپ پیٹرول مہنگا. تو یہ مفتاح اسماعیل صاحب اپوزیشن میں ہوتے ہوئے کہہ رہے تھے، اب حکومت میں ہوتے ہوئے وہی کر رہے ہیں جو کہ اس وقت کی حکومت کر رہی تھی.